أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاتل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صلوات الله اس مبارک سورہ کی تفسیر کے سلسلے میں یہ ساتویں تقریر ہے اور جو بحث جاری ہے اس کا تتمہ یا اس کا خلاصہ مختصر الفاظ میں یہ ہے کہ ہمارا یہ فیصلہ ہے یہ حکم ہمارا حق ہے انسانوں کی اکثریت کے لیے ہمارا یہ نہ بدلنے والا قول ہے لقد حق القول على اکثر اور ان کی اکثریت کے لیے یہ ہمارا فیصلہ قطعی ہے کہ ہم لا یومنون کہ یہ ایمان لانے والے نہیں. گفتگو اسی مسئلے پر اور یہیں سے ایک طبقے نے مسلم مفکرین کے جو اپنے آپ کو اصولیین میں شامل سمجھتا تھا بلکہ یہ سمجھتا ہے کہ مذہب اسلام میں اصول مذہب کا قیام اور اس کا آغاز اسی مکتب فکر سے ہے جس مکتب فکر کو اشعریین کہتے ہیں.
چنانچہ اشعریین کا یہ خیال ہے کہ اگر کمال محبت ذات واجب اپنی مکرمت و رحمت تامہ کے ساتھ نمرود کو جنت میں ڈال دے اور اگر ابراہیم کو کمال اطاعت میں ذرا سی بات پہ ناراض ہو کے جہنم میں ڈال دے تو یہ اس کا عدل ہے، لا یسأل عما یفعل، اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہم یسألون، اور پوری انسانیت سے پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ یہ ایک مستقل مکتب فکر ہے کہ اگر انبیاء جہنم میں ڈال دیے جائیں اور اگر دشمنان خدا جنت میں ڈال دیے جائیں تو اس کے حکم کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ یہ ایک مغالطہ ہے، یہ اس لیے مغالطہ ہے کہ اس میں دو جملے ایک دوسرے سے بعد تمام رکھتے ہیں۔ وہ اپنے دوستوں کو جہنم میں ڈال دے یا اپنے دشمنوں کو جنت میں ڈال دے، یہ ایک جملہ۔ دوسرا جملہ، اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ وہ کیا کرتا ہے، یہ دوسرے جملے کو پہلے جملے سے کوئی ربط نہیں ہے۔ اور میں بتلاتا ہوں آپ کو، ربط اس لیے نہیں ہے کہ کوئی اس سے کسی حال میں بھی پوچھ نہیں سکتا کہ یہ آسمان کو کیوں بنایا تھا، زمین کو کیوں بنایا تھا، یہ نے ہواؤں کو کیوں خلق کیا تھا، اس سے کسی حال میں کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ اس انسان کو تو نے کیوں بنایا تھا جو اس فکر کو پیش کر رہا ہے، یہ اس سے تو کسی حال میں کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ تو ایک مسئلہ کل کو جزو پر جا کر منطبق کرنا کہ جو انطباق نہ پائے، ایک فیلسی ہے، ایک مغالطہ ہے۔ اب رہ گیا یہ کہ یہ پہلا جملہ کہ وہ ڈال دے گا یا اگر ڈال دے اپنے دوستوں کو جہنم میں اور اپنے دشمنوں کو اگر جنت عطا کر دے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ ان کی نظر تو اس کی قدرت تامہ پہ جا رہی ہے، رحمت تامہ پہ جا رہی ہے کہ ایسا کر سکتا ہے، مگر ان کی نظر ان تمام احکام پر قرآن کے نہیں جا رہی ہے کہ اگر ایسا کرو گے تو جہنم میں ڈال دوں گا، اگر ہمارے حکم کے خلاف جاؤ گے تو ابدی عذاب میں مبتلا رہو گے، اگر ماں باپ کی اطاعت نہ کرو گے تو تم پر جنت کو حرام قرار دوں گا، اگر تم میں کبر، نقوت، ریا، بے عملی اور بندگی سے ہٹنے کی عادت پیدا ہو جائے تو تم ابداً جہنم میں رہو گے۔ یہ ان تمام احکام کی موجودگی میں یہ کیسے طے کیا کہ اگر ایسا وہ کرے، جبکہ یقینی طور پر کہہ رہا ہے کہ میں ایسے کروں گا۔ یہ عجیب بحث ہے۔ ایک طرف تو پورا قرآن ثواب، عقاب، وعد، وعید سے بھرا ہوا ہے، دوسری طرف یہ کہنا کہ وہ چاہے تو ایسا کر سکتا ہے، وہ چاہے تو ایسا کر سکتا ہے، یعنی صرف اس کے لیے ایک ایسی توقع کا رکھنا جو اس کے پورے کتاب کے منشا کے خلاف ہے، منشا کتاب کے خلاف ہے، کہاں تک حق بجانب ہے۔ اور پھر یہ کہ اس نے اپنے جتنے بندوں کو مقرب بنایا، جن کو تقرب کمال عطا کیا،
انہو کانا مخلصا، نوح نبی اولوالعزم وہ مخلص بندہ ہے جہاں شیطان کی پہنچ نہیں ہے۔ بحث آپ کو یاد ہے نا کہ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، میں سب کو بہکاؤں گا تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکا سکوں گا۔ اور نوح وہ ہے کہ انہو کانا مخلصا، اور وہ مخلص بندہ ہے ہمارا، تو مخلص بندہ مرضی الہی کو دیکھ کر چلتا ہے، مخلص بندہ منشاء الہی کے مطابق عمل کرتا ہے، مخلص بندہ خلاف حکم معبود کوئی تمنا نہیں کرتا۔ یہ کیا بات ہے کہ سورہ نوح میں جو کلام مجید کا 71واں سورہ ہے، اس میں حضرت نوح مسلسل اپنی قوم کے لیے بد دعا کرتے ہیں، بد دعا کرتے ہیں۔ منشاء الہی کا جاننے والا اپنی قوم کے لیے کیوں بد دعا کرے، جبکہ وہ یہ سمجھے کہ شاید اس کی رحمت ان کو باقی، شاید ان کی رحمت اس کی رحمت بخش دینے والی ہو۔ اگر یہ شائبہ بھی نبی اولوالعزم جان لیتا تو کبھی بد دعا نہ کرتا۔ اور بد دعا کے الفاظ یہ ہیں کہ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، میرے پروردگار زمین پر کسی کافر کو چلتا ہوا نہ چھوڑ۔ کتنی عجیب دعا ہے نبی اولوالعزم، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، میرے پروردگار زمین پر کسی کافر کو چلتا ہوا نہ چھوڑ۔ انک انتظر ہوں، اگر تو نے کافروں کو چھوڑ دیا، یزلو عبادکا، یہ تیرے اور بندوں کو بہکائیں گے، خیر بہکائے تو بہکائے، لا یلدو الا فاجرن کفارا، اب یہ جن بچوں کو پیدا کر رہے ہیں وہ سب فاجر بچے پیدا ہو رہے ہیں، کافر بچے پیدا ہو رہے ہیں، اس لیے ان کو ختم کرتا کہ آنے والے نہ آئیں، آنے والے نہ آئیں۔ نگاہ نبی اولوالعزم آنے والی نسل تک جا رہی ہے، اگر آنے والی نسل فاجر اور کافر ہے تو ان پر عذاب نازل کر، اس لیے کہ باپ کی نسل بھی فاجر آئے گی، باپ کی نسل بھی کافر آئے گی۔ تو رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، انک انتظرہم یزلو عبادک ولو جلدو الا فاجرا کفارا۔ اور اس کے بعد رب اغفر لی ولی والدی، پروردگار مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو بخش، میرے نوح کے ماں باپ یہ کون ہیں آج تک نہیں معلوم ہے، میں نے تاریخ میں صلاحت نہیں کی، مگر نبی اولوالعزم اپنے ماں باپ کی مغفرت چاہتا ہے، اپنے ماں باپ کی مغفرت چاہتا ہے کہ پروردگار رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مومنا، اور جو میرے گھر میں صاحب ایمان داخل ہو جائے، جو میرے گھر میں آ جائے، مثل اہل بیتی کا مثل سفینتی، من دخلہا نجا، جو داخل ہو گیا نجات پایا، وہ من دخل بیتی مومنا وللمومنین وللمومنات، پروردگار صاحبان ایمان کو بخش دے، مومن عورتوں کو بخش دے، میرے گھر میں جو مومن آئے اس کو بخش دے، مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو۔ ولا تزد الظالمین الا تبارا، سورہ یہاں ختم ہوا ہے، مگر پروردگار ظلم کرنے والوں کو تباہ کر دے، ظلم کرنے والوں کو تاراج کر دے، ظلم کرنے والوں کو پناہ نہ دے۔ نبی اولوالعزم اس شائبے کے ساتھ کہ شاید کوئی ظالم بخش دیا جائے، یہ بد دعا کر کیسے سکتا ہے؟ پہلا استدلال نبی اولوالعزم اس
شائبے کے ساتھ کہ شاید رحمت الہی بعد میں بخش دے, بد دعا کرے کہ ظلم کرنے والوں کو تباہ کر دے, ظلم کرنے والوں کو تاراج کر دے. اور اسی پہ سورہ ختم ہو رہا ہے, سورہ نوح. یہ ایک نبی اول العزم کی دعا ہے, حضرت نوح کی, جو کانا مخلصا, مخلص بندہ. اور اسی طرح اب دوسری منزل استدلال کی کہ ذات واجب یہ کہے کہ لقد حق القول, یہ طے پا چکا ہے, یہ طے پا چکا ہے ان پر کہ اکثر ہم لا یؤمنون, ان کی اکثریت ایمان نہیں لائے. اور اس کے بعد اپنے قول کی تعریف کی کہ ما یبدل القول لدیا, میرا قول بدلتا نہیں, میرا قول بدلتا نہیں, نہ یہاں نہ وہاں. آپ بہت غور سے سنیے, یہاں اور وہاں یہ دو لفظ ہیں میرے لیے, آپ کے لیے, ذات واجب کے لیے نہیں. یہ دو لفظ میرے لیے اور آپ کے لیے ہیں, جو زمان و مکان کے قیدی ہیں اس کے لیے ہے ہیر اور دیر, مگر ذات واجب کے لیے یہاں اور وہاں تو نہیں ہے. لا یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید, میرا قول نہیں بدلتا, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. تو جس کا قول نہیں بدلتا ہے وہ قرآن میں کہتا ہے الا لعنۃ اللہ علی الظالمین, ظلم کرنے والا. لعنت کے کیا معنی؟ رحمت سے دوری. کوئی اور معنی نہ لیجیے اس واسطے کہ عموماً اصطلاح عام میں لعنت کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گالی ہے, نہیں, رحمت سے دوری, رحمت سے دوری لعنت ہے. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین, اللہ کی رحمت سے ظلم کرنے والے دور ہیں. پھر کیسے رحمت بخش دے گی نمرود کو جبکہ اس کا قول نہیں بدلتا؟ دوسری منزل. تیسری منزل یہ ہے کہ اگر کسی مقام پر بھی کسی اصول کے معین کرنے والے کے ذہن میں یہ تصور ہے کہ قیامت کے دن شاید مزاج الہی بدل جائے, شاید مزاج الہی بدل جائے اور رحمت تامہ سب پر محیط ہو جائے, تو پھر جس کے لیے ازل و ابد ایک ہے, جس کے لیے آغاز و انجام ایک ہے, جس کے لیے سب سارے زمانے, وہ مستقل طور پر قرآن پاک میں جگہ جگہ ہر نبی کے سلسلے میں یہ وعید کیوں ہے, یہ تحذیر کیوں ہے, یہ ڈرانا کیوں ہے, یہ نظارت کیوں کہ یہ عمل نیک ہے, یہ عمل بد ہے, یہ خیر ہے, یہ شر ہے, یہ اچھائی ہے, یہ برائی ہے, بچو بچو, اور دیکھو بروں کا راستہ اختیار نہ کرنا, نہ مغضوب کے راستے پہ چلنا, نہ ظالین کے راستے پہ چلنا. اور دیکھو راستے پہ چلنا تو ایک طرف ہے, اطاعت نہ کرنا, اطاعت نہ کرنا حلاف کی, جھوٹی قسم کھانے والے کی اطاعت نہ کرنا, مہین کی, یعنی جو کمینہ ہو اس کی اطاعت نہ کرنا. لا تطع کل حلاف مہین, مہین کمزور. یہ حدود و قیود دیکھیے, جھوٹی قسم کھانے والے کی, حلاف کی اطاعت نہ کرنا, مہین کمزور کی اطاعت نہ کرنا, حماز مشاء بنمیم چغلی کھانے والے, بہتان اٹھانے والے, بدگوئی کرنے والے کی اطاعت نہ کرنا. تو منزلیں دیکھیے, یہ نہیں کہا جو نماز نہ پڑھے اس کی اطاعت نہ کرنا, یہ نہیں کہا جو روزہ نہ رکھے اس کی اطاعت نہ کرنا, یہ نہیں کہا جو حج نہ کرے اس کی اطاعت نہ کرنا. یہ صفات بتلا کہ دیکھو چغلی کھانے والے
بدگوئی کرنے والے، برا شگون لینے والے کی اطاعت نہ کر، مناعن للخیر معتدن اسیم، نیکی سے روکنے والے کی اطاعت نہ کرنا، حد سے گزرنے والے کی اطاعت نہ کرنا، اسیم گناہگار کی اطاعت نہ کرنا، اتل بعد ذلک ذنیم، جس کا نسب صحیح نہ ہو اس کی اطاعت نہ کرنا. شرائط ہو کہ اطاعت نہ کرنا وہاں عبادت کی شرطیں کیا ہوتی؟ اطاعت دنیاوی امور میں، لا تطیعوا اللہ فی المحیض، سورہ نون و قلم ہے، ابتدائی وہی ہے، اسی پر کفار بگڑ گئے تھے کہ زبان کتنی سخت ہے رسول کی، ابتدائی وہی ہے، لا تطیعوا اللہ فی المحیض ہماز مشاء بنمیم معتد للخیر، اتل بعد ذالک اثیم، بعد ذالک زنیم، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا نسب صحیح نہ ہو، اور جو ہر گام پر رائے حق سے ہٹ جائے اس کی اطاعت نہیں کرنا. اتنے شرائط لگا نہیں، شاہ فرمایا کہ سنو، لا تطیع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، خبردار اس کی بھی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہماری یاد سے غافل ہو. اس کی اطاعت نہ کرنا، لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه، اور جو اپنی خواہش کی پیروی کرے، وہ کان امره فرطا، اور جس کا امر افراط سے جا رہا ہو. ارشاد ہوا لا تطع امر المسرفین، اسراف کرنے والوں کی اطاعت نہیں کرنا، جو حد سے گزر رہے ہیں ان کی اطاعت نہیں کرتا. تو اب آپ نے دیکھا کہ جب اتنے سخت شرائط ہو، اطاعت نہ کرو، اطاعت نہ کرو، اطاعت نہ کرو، بتایا ان کی اطاعت، اور جہاں یہ کہہ دے ان کی اطاعت کرو، ان کی اطاعت کرو، تو آخر یہاں حکم دے کہ ان کی اطاعت نہ کرو، اور یہ حکم دے کہ ان کی اطاعت کرو، اور قیامت کے دن اس پورے قضیے کو الٹ دے، اس قضیے ہی کو الٹ دے کہ وہاں زندگی میں تو یہ کہتے ہوئے آیا، زندگی میں تو یہ کہتے ہوئے آیا، تو بات صرف اتنی کہ ذات واجب سے اس کی صفت عدالت کو ہٹانا لازم تھا مصالح ملکی کے لیے. مصالح ملکی کے لیے اس سے صفت عدالت کو ہٹانا، چاہے تو بخش دے، اس کی رحمت پہ بھروسہ کر، ظلم کیے جا، ظلم کیے جا. یہ بڑا اختلاف اصول میں آیا، اصول میں آیا، اور ہم نے کہا کہ یہ آیت صحیح ہے، لا یسأل عما یفعل، کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ وہ کیا کرتا، کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ وہ کیا کرتا ہے، ظاہر ہے کہ اس کی قدرت تامہ ہے. کہاں بدا واقع ہو رہا، کہاں تکوین میں کوئی نئے امر کا ظہور پیدا ہو رہا ہے، کوئی پوچھ سکتا ہے؟ گھر کے بادل آئے، ہوا گرم، موسم گرم، حبس ہو گیا، سبا نے بے اختیار کہا کہ اب برسا، اور ایسے میں ایک مرتبہ بادل یوں ہی نکل گئے، یوں ہی نکل گئے، ہزاروں کی آنکھیں دیکھتی ہی رہ گئیں کہ یہ تو طے ہو گیا تھا کہ یہ برسے گا، تکوین میں بدا واقع ہو گیا. تکوین میں بدا واقع، بدا کے معنی ظہور، بدا ظہور، ایک نئی بات کا ہو جانا توقع کے خلاف. اچھا خاصا کھلا ہوا آسمان، آنے واحد میں ابر آئے اور بارش، شدید طوفان خیز ہو گئی، بدا واقع ہو گئی، کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ پروردگار یہ کیوں، یہ ابر وہاں کیوں گیا،
کوئی یہ پوچھ نہیں سکتا کہ پروردگار اس وقت کیوں یہ جہنم؟ کائنات میں تقدیر کے سلسلے میں اتنی باتیں چھپی ہوئی ہیں، تقدیر کے معنی چھپا دینا، مقدر چھپا ہوا، کل عرض کر رہا تھا یہ لفظ، اس لفظ میں یہ معنی مقدر ہیں، یعنی اس لفظ میں یہ معنی چھپا دیے گئے ہیں، مقدر چھپا دیا جانا، تقدیر چھپانا، تو کائنات میں تقدیر ہی تقدیر ہے. سورہ یاسین یاد ہے نا آپ کو، والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، آفتاب اپنے مستقر کی طرف جا رہا ہے، یہ غالب رحیم کی تقدیر ہے، یعنی چھپا دیا ہے کہ کہاں جا رہا ہے، شمسی کے ساتھ 27 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے شمال کی طرف جا رہا ہے، مگر کوئی بتلا نہیں سکتا کہ کہاں جا رہا ہے، وہ علم الہی میں ہے. ذالک کا تقدیر العزیز العلیم، یہ عزیز علیم کی تقدیر ہے. اب تقدیر کے معنی آپ کے سمجھ میں آئے کہ جس چیز کو چھپا دے، اور جس چیز کو چھپائے اور وہ علم الہی میں جا کے چھپ جائے، اس کا علم آپ کو کیسے ہوا کہ یہ اٹل ہے؟ میں اس لفظ کو اگر سمجھا نہ سکا تو میں محروم رہوں گا. یعنی علم الہی میں کچھ ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری تو یہ تقدیر ہی ہے. آپ کے پاس تقدیر کا معنی کیا ہے؟ جو نہ بدلے. قرآن میں تقدیر کے معنی یہ ہے جو چھپا رہے. آپ کہتے ہیں میری تقدیر ہی ہے، میری قسمت ہی ہے. آپ کی تقدیر کیا ہے؟ آپ سمجھ رہے کہاں لکھ دیا گیا؟ کہاں لکھا گیا؟ علم الہی میں. تو علم الہی آپ پر کیسے واضح ہوا؟ علم الہی آپ پر کیسے آشکار ہوا کہ یہ آپ کے لیے لکھا گیا ہے؟ آپ کو اپنی کل کی فکر نہیں ہے کہ آپ کل آپ پہ کیسے آئے گا آنے والا دن. آپ علم الہی کو جان گئے کہ یہ تو میرا مقدر ہے، یقیناً مقدر ہے، چھپا ہوا ہے، مگر اس کے یہ معنی نہیں کیا کل ہے، اس کے یہ معنی نہیں کیا کل ہے، اس لیے اس نے دعا کے دروازے کھول دیے. دعا کے دروازے کھول دیے اور کہا مانگو، طول عمر مانگو، صحت بدن مانگو، وسعت رزق مانگو، یہ میرا غیر نہ دے سکے گا، میرا غیر نہ دے سکے گا، مانگو، طول عمر مانگو، مانگ کے دیکھو. عمر معین نہیں لکھی ہوئی ہے، اور اسی لیے سورہ رعد میں کہا یمح اللہ ما یشاء و یثبت و عندہ ام الکتاب، جس کو چاہتا ہے مٹا کے رکھ دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ثابت کر دیتا ہے. یمح اللہ ما یشاء و یثبت، وہ محو کر دیتا ہے، تو اس کے پاس کتاب محو اثبات ہے، محو اثبات ہے. آپ نے مانگا، اس نے کہا جا دے دو، عمر میں طوالت دے دو. آپ نے مانگا کہ اچھا رزق میں وسعت دے دو. آپ نے مانگا کہ اچھا برکت دے دو، صحت دے دو. نہیں، نمرود نے مانگا، نمرود نے مانگا اور کہا مالک میرے، رات کی تنہائی میں سوا تیرے کوئی اور اس قابل نہیں ہے جس سے دل کا راز بیان کروں. دربار میں تو اپنی خدائی کا دعویٰ کر رہا ہوں، مگر میری کمزوری کو میں جانتا ہوں، تو ہے میرا پالنے والا، بچا لے. کبر و نقمت کا بھی ایک وقت ہے، ایک وقت پکارنے کا بھی، مگر پکارتا ہے فقط فائدے کے حاصل کرنے کے لیے، اس کے حکم پر عمل کرنے کے لیے نہیں. تو یہ اس کی رحمانیت ہے کہ نمرود کو بھی پالے، فرعون کو بھی پالے. اس کی رحمانیت ہے کہ ابو جہل کو بھی پالے، ابو لہب کو بھی پالے، مگر اس کا امر یہ ہے کہ حق یہ ہے، باطل یہ ہے.
بہت اہم منازل سے ہم گزرتے ہیں. اس کا امر یہ ہے کہ حق ہے یہ باطل ہے, میرے کھانے نعمت سے کھانا چاہو کھاؤ, مگر دیکھو میرے بندوں کی مخالفت نہ کرنا. رزق چاہتے ہو رزق موجود, طول عمر چاہتے ہو طول عمر دیں گے, مہلت چاہتے ہو مہلت دیں گے. ارے تم کیا مہلت مانگو گے, قیامت تک مہلت شیطان کو دے رکھی ہے. انظرنی الی یوم یبعثون, پروردگار مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے. انک من المنذرین, جاؤ مہلت دے دی جاؤ. یہ رحمانیت, مگر وہ دن لمن الملک اليوم, آج کس کی حکومت. وہ روز روز عادل ہے, وہ روز روز عادل ہے. مہلت وہاں تک ہے, مہلت وہاں تک ہے. وہاں انبیاء ہیں, وہاں ملائکہ ہیں, وہاں دوستان خدا ہیں, وہاں اس کے حکم کے نافذ کرنے والے ہیں, جن کے ہاتھوں اس کا حکم نافذ ہوا ہے وہ وہاں, وہ سب. تو ایسی منزل پر اس ایک امر پر فقط فقط چند صاحبان اقتدار کو خوش کرنے کے لیے ایک ایسے مسئلے کو پیش کر دینا کہ جس کو چاہے گا بخش دے گا اور جس کو چاہے گا عذاب میں مبتلا کرے گا. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ظاہر ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, مگر وہ تو خود بتا رہا ہے نا, وہ تو خود اعلان کر رہا ہے کہ میں کس کو جہنم میں ڈالوں گا, میں کس کو جنت عطا کروں گا. اس نے خود اعلان کر دیا, جس کا قول نہیں بدلتا ہے لام لعن جہنم من کا و من من تبعک, اے شیطان میں جہنم کو بھر دوں گا تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے. تو جب وہ یہ اعلان کر رہا ہے روز اول کہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے, مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے, ان کی اکثریت بے ایمان ہے, میں ڈرتا نہیں ہوں. اکثریت کے بدل جانے سے ڈرتا ہوں. یہ ضرور ہے, یہ ضرور ہے کہ ہم نے بڑی دور تک یہ چاہا کہ یہ کفر نہ کرے, ہم نے خود جتیں تمام کر دی کہ یہ شرک نہ کرے, ہم نے ارسال رسل کے سلسلے کو باقی رکھا کہ یہ راستے سے نہ ہٹے, ہم نے کتابوں کو نازل کیا تاکہ یہ حق کو سمجھے, ہم نے عقل جیسی حجت عطا کی تاکہ نیک و بد سمجھ میں آئے. اور پھر کتنا چاہا, کتنا چاہا, اتنا چاہا کہ جیسے صحیح طور پر کوئی باپ بیٹے کے لیے اچھائی چاہے, نہیں ہزار باپ ایک جگہ جمع ہو تو دل میں اتنی رحمت نہ آئے جو ہمارے لیے رحمت, ہم بندوں کے لیے اپنے پاس رحمت رکھتے ہیں. مگر اس کے باوجود مانتا نہیں ہے. تو اب ہمارے لیے دو ہی کام, دو ہی کام, وہ یہ کہ یا تو یہ کہ اس کو منوائے اپنی ملکوتی طاقت سے, گردن موڑ دے اس کے, اس کو اپنے گرفت میں لے, اس کا سر جھکا دیں اور کہے کر سجدہ. یا تو ایک صورت یہ تھی, یا پھر یہ صورت تھی کہ ہم اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں. ہمارے عادل کا تقاضا یہ تھا کہ ہم اس پہ جبر نہ کریں, ہم نے جبر نہیں کیا. جبر نہیں کیا, جب وہ منہ موڑ کے جانے لگا تو ہم نے اس کو جانے میں سہولتیں پیدا کر دی, ہم نے مساعدت کی. وہ اسعدہ علی ذلک القضا, اور ہمارے فیصلے نے مساعدت کی کہ جا رہا ہے لے اور دولت دنیا لے, لے اور مطمئن ہو جا کہ میرا یہ عمل اللہ کو پسند آیا اس لیے حکومت بھی دے دی, میرا یہ عمل اللہ کو پسند آیا اس لیے اللہ کے فضل سے مجھے طول عمر بھی عطا ہے.
میرا یہ عمل پسند آیا اس لیے یہ قدم یہ حشم ہم نے سہولتیں مہیا کر دی. جا رہا ہے جا جا رہا ہے جا. تو اب ایسی منزل پر قرآن مجید کے اس فیصلے کو دیکھیے. لو شینا یہ سورہ آراف پہل لو شینا لرفعنا ہو بہا. اگر قدرت چاہتی تو اٹھا لیتے بلند کر لیتے رفیع القدر بناتے اس کو اونچا کر لیتے. لو شینا لرفعنا ہو بہا اگر ہم چاہتے تو ہم اس کو بلند کر دیتے. ولکنہ اخلد الی الارض لیکن وہ زمین سے چپٹ گیا وہ زمین سے چمٹ گیا وہ زمین کا ہو گیا وہ پستی ہی کو پسند کر رہا تھا. سورہ آراف لو شینا لرفعنا ہو بہا اگر ہماری مشیت کے چاہتی کہ اس کو اٹھائیں تو ہم اٹھا لیتے مگر یہ زمین سے لپٹ گیا زمین کا ہو گیا. لیکنہ اقلد الی الارض وتباہ ہواہ اور اس نے اپنے خواہش کی پیروی کی اس نے اپنی قائل کی پیروی کی. فمثلہ مثل الکلب اس کی مثال کتے کی ہے یہ کتا ہے. ان تحمل علیہ یلہس ان تترک ہو یلہس اس پہ رحم کرو جب بھی زبان نکالتا ہے اس کو مارنے کے لیے دوڑو جب بھی زبان نیچے نکالتا ہے زبان ڈال دیتا ہے زبان پھیلا دیتا ہے. عجیب مثالیں دیکھیے. محبت کی جائے کتے سے تو جب بھی زمین پر دبتا ہے مارنے کی کوشش کرو جب بھی زمین سے چپکتا ہے. ہم کیسے اٹھائیں یہ تو زمین سے لپٹا ہوا ہے. یہ قرآن ہے سورہ آراف کتا ہے. تحمل علیہ یلہس حملہ کرو زبان لٹکا دیتا ہے. تترکو یلہس چھوڑ دو زبان لٹکا دیتا ہے. تو مطلب یہ کہ اگر ہم بلندی بھی دیتے تو جب بھی شکایت کرتا دیکھیے مفہوم کو سمجھیے. اگر ہم جبر سے اس کو سر جھکا دیتے جب بھی شکایت کرتا مجبور کر کے سجدہ کرتا ہے. اب ہم نے چھوڑ دیا تو اب بھی شکایت کر رہا ہے جبر کیوں نہیں کیا. جبر کیوں نہیں کیا تو ارشاد ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا. یہ کتے کی جو مثال ہم نے دی ہے یہ اس قوم کی مثال ہے جو ہماری آیتوں کو جھٹلا ہے. میری گفتگو کا سلسلہ مجھے کہاں لایا. مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا یہ اس قوم کی مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. جھٹ تو آپ نے دیکھا لو شینا یہ شینا پہ نظر رہے. اگر ہم چاہتے ہم بلند کرتے مگر فائدہ کیا. اگر بلند کرتے جب بھی اعتراض کرتا ہمارے عمل جب بھی یہی کہتا کہ جبر کیوں کیا. تو ایسی منزل پر یہ سلسلہ چلا یہاں تک کہ قیامت. اور اے ارشاد ہوا ولو ترا حبیب تم دیکھتے اور یقیناً دیکھیں دیکھیں کہ جب کافر جمع ہوں گے ناؤ کے سو رؤوسہم عند ربہم سب کی گردنیں جھکی ہوئی ہوں سب کی گردنیں جھکی ہوئی ہوں گی رب کا سامنا ہے. تم دیکھیں گے کہ وہاں سب آئیں گے اور سب حیران آئیں گے. اور ایسی منزل پر یہ گفتگو ہوگی کہ پروردگار اگر تو چاہتا تو ہم یہاں اس عالم میں نہ آتے. رب بہت غور سے سنیے یہ آیتوں. ربنا اب وہاں کہہ رہے معبود سے قیامت میں ربنا ابصرنا
وہ سمے نہ. پروردگار ہم نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لیا, ہم نے اپنے کانوں سے بھی سن لیا, پر جائنا اب ہم کو پھر واپس کر, دنیا میں پھر بھیج دے, نعمل صالحا, اب کے ہم نیکی کریں گے. ربنا ابصرنا وہ سمعنا, ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے یہ میدان یہ حال, وہ سمعنا سن بھی لیا, پر جائنا اب ہم کو واپس کر, رجعت ہماری ہو جائے, نعمل صالحا انا موقنون, اب یقین ہو گیا, اب یقین ہو گیا. اور ادھر ارشاد ہو رہا ہے لو ردو, اگر ہم ان کو واپس کریں, لعادوا لما نهوا عنه, جس سے روکا گیا تھا وہی کریں گے. لو ردو لعادوا, پھر اعادہ کریں گے, لما نهوا عنه, جس سے ان کو منع کیا گیا تھا. کیوں؟ انہم لکاذبون, یہ جھوٹے ہیں. کس مقام پر اس لفظ کو استعمال کیا؟ انہم لکاذبون, یہ جھوٹے ہیں, ان کو آزمایا جا چکا ہے. قیامت کے دن وہ یہ کہیں گے کہ ہم نے دیکھ لیا, ہم نے سن لیا, پروردگار اب واپس کر, واپس کر, ہم نیک عمل کریں گے, نعمل صالحا انا موقنون, اب ہم کو یقین ہو گیا. ارشاد والا ردو, اگر ان کو واپس کیا جائے, لعادوا, پھر اعادہ کریں گے, لما نهوا عنه, جس سے ان کو منع کیا گیا تھا, انہم لکاذبون, یہ جھوٹے ہیں, یہ جھوٹے ہیں. کیا ہوگا؟ میں نے کبھی کہا تھا اگر ان کو قیامت میں بھیج دیا جائے کیا ہوگا, آنکھ مل کے اٹھیں گے اور کہیں گے کیا وحشت نا خواب دیکھا, کیا وحشت نا خواب دیکھا, ارے کہاں کی قیامت, کہاں کہاں, یہ میرے خیالات تھے, کھانا ہضم نہیں ہوا, لو ردوا لعادوا لما نهوا عنه, ان کو اگر واپس کیا جائے وہی کریں گے جو کر رہے ہیں. کہ اتنا مطمئن ہے کافر کے عمل پر, یہ گنجائش نہیں ہے اس کو جنت میں پہنچانے کی, اس کو ہزار مرتبہ واپس کرو, ہزار مرتبہ وہی عمل کرے گا. لو ردوا لعادوا لما نهوا عنه انہم لکاذبون, یہ جھوٹے. آیت کا سلسلہ سن رہے ہیں, تم دیکھو گے کافرین کو, تم دیکھو گے ان لوگوں کو, ناقصو رؤوسہم عند ربہم, ربنا ابصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا انا موقنون. ارشاد ہوتا ہے لو شئنا, دیکھیں پھر مشیت, لو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہتے جبر کرتے تو ہر نفس ہدایت پاتا. لو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, سلسلہ بیان دیکھیے جہاں سے آیت کو میں نے شروع کیا تھا, لو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہتے تو ہر نفس ہدایت پاتا, لیکن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنة والناس اجمعین, لیکن میرا قول حق ہے کہ میں جہنم کو انسانوں سے اور جنوں سے بھر دوں گا. اب آپ نے دیکھا, لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون, اکثریت ایمان نہیں لائے گی, یہ کہیں گے قیامت میں کہ ہم کو واپس کر, ہم ایمان لائیں گے, ہم عمل صالح کریں گے, مگر ہم کو معلوم ہے کہ یہ پھر اعادہ کریں گے, اگر ہم چاہتے تو کوئی نفس گمراہ نہیں ہوتا. لو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہتے تو ہر نفس کی ہم ہدایت کرتے, ہم معلوم ہے کہ یہ پھر اعادہ کریں گے, اگر ہم چاہتے تو کوئی نفس گمراہ نہیں ہوتا. لو شئنا لآتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہتے
تو ہر نفس کی ہم ہدایت کرتے ہم چاہتے اگر ہم چاہتے ہم نے کیوں نہیں چاہا ہم نے کیوں نہیں چاہا ہم نے اس لیے نہیں چاہا کہ انسان ہدایت کی منزل پر تھا انسان نے مرضی آزاد کو طلب کیا تھا انسان نے اختیار مانگا تھا انسان نے یہ خواہش کی تھی کہ وہ امانت الہی جس کو افلاک نہ اٹھا سکے جس کو زمین نہ سنبھال سکی اس امانت کو وہ لے رہا تھا ہم کہہ رہے تھے خبردار اس امانت کو اگر خیانت سے بدل دیا جائے تو خیانت بھی ہے اور جہالت بھی مگر اس نے یہ طے کیا کہ مالک ہم امین ہیں تو ہم نے یہ جان کر کے مرضی آزاد مانگ رہا ہے ہماری رحمت نے رسولوں کو مسلسل کر دیا کہ مرضی آزاد مانگنے والے گمراہ نہ ہونا یہ ہدایتیں ہیں یہ عنایتیں ہیں یہ احکام ہیں یہ رہ حق ہے یہ صراط مستقیم ہے یہ ہیں وہ بندے جن کے نشان قدم صراط مستقیم پر چلے ہوئے ہیں گھبرانا نہیں اور تیرے دل نے تیرے ضمیر نے تیرے شعور نے تیرے نفس ناطقہ نے تیرے نفس شاعرہ نے تیری قوت دراکہ نے یہ مان لیا تھا کہ ان میں سے ایک ایک میرا دوست حق پر ہے مگر تیری ضد نے یہ طے کیا تیری دنیا طلبی نے یہ طے کیا کہ تیری عیش پسند زندگی کے لیے کوئی بہانہ ملے اور تو نے بہانہ ہماری مشیت کو بنایا تو نے بہانہ ہماری مشیت کو بنایا کہ تو چاہتا تو ایسا ہو جاتا ہم کیوں چاہیں گے ہم نے اپنے بندوں کو دار پر دیکھا ہم نے اپنے بندوں کو تہ تیغ دیکھا ہم نے اپنے بندوں کو کانٹوں پر دوڑتے ہوئے دیکھا ہم نے اپنے بندوں کو مصائب کی راہ میں چلتے ہوئے دیکھا ہم نے کوئی شکایت کی نہیں اس لیے کہ ہم مہلت دے چکے تھے ہم نے کہا چلے چلو اس کارواں کو لیے ہوئے چلے چلو اس کارواں کو لیے ہوئے مگر قدم قدم پر متنبہ کیا جا رہا تھا کہ دیکھو طریقہ غلط ہے ظلم پسند نہیں ہے ہم کو نہ یہاں پسند ہے نہ وہاں ظالم کو نہ یہاں مان ہے نہ وہاں مان مگر دنیا ماننے والی کب تھی اور یہ اکڑ گئے فقط اس بات پر کہ ہمارے ساتھ تو بڑے مجمع ہیں ہمارے ساتھ تو ساری دنیا ہے ہمارے ساتھ تو اکثریت ہے تو ہم کو کیا ڈراتی ہے وہ اکثریت جو بے ایمان ہے اکثرہم لا یعقلون اکثریت بے عقل ہے اکثرہم لا یؤمنون اکثریت بے ایمان ہے ہم کو کیا ڈراتی ہے ہم کو تو کروڑوں انسانوں میں ایک وہ بندہ پسند ہے جو سب سے کہہ کر ہماری طرف آ رہا ہے الہی حبلی کماؤ الانقطاع الی امین المؤمنین کی دعا ہے پروردگار مجھے دنیا سے قطع تعلق کر کے تیری بارگاہ میں قرب تمام عطا کر ربی حبلی کماؤ الانقطاع الی وہ انر ابصارنا بے ضیاء نظر ہا الی وانر ابصار قلوبنا بے ضیاء نظر ہا الی پروردگار دل کی آنکھوں میں اتنا نور دے کہ تیرے عز و جلال کی طرف نظر جا سکے تو ہم کو تو ایک بندہ پسند ہے اس لیے کہ ہم قدر کے ساتھ وزن کو دیکھتے ہیں
بہادر کے ساتھ وزن کو دیکھتے ہیں، صرف وزن و جسامت نہیں، ہمارے پاس قدر میں وزن ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، قدر کی ایک رات ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل ہے، تو وہ قدر والا بندہ کروڑوں سے بہتر، کروڑوں سے بہتر، سب کو جہنم میں ڈالیں گے ایک کے لیے۔ سب کو جہنم میں ڈال دیں گے ایک کے لیے، ایک، اور یہی ہے ہمارا کرم، یہی ہے ہماری رحمت، یہی ہے ہمارا عدل، یہی ہے ہمارا منشا کہ میرا بندہ، میرا بندہ جاویدانی آرام کی منزل پر رہے، اور پھر اس بندے کو یہ اختیار دیں گے کہ ان سب کے لیے لکھ دیا ہے جو کچھ کا لکھا گیا تھا ان کے اعمال کی بنا، اب تم نظر دوڑاؤ، اب تم یہ دیکھو ان کی پیشانیوں کو دیکھ کر پہچانو کہ کس کی اصلیت میں محبت تھی لیکن عمل بگڑا، اب تم پہچانو۔ وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم، بلندیوں پر مردان خدا کھڑے ہوں گے جو پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان دیں گے کہ دل میں کس کے محبت تھی اور بظاہر کون عمل میں کوتاہی کر رہا تھا۔ میرے بندے تجھ کو اختیار، اب تو چن لے۔ اب آپ نے دیکھا کہ اس میں حیرت کی کیا بات ہے، اس میں حیرت کی کیا بات ہے کہ ایک کے لیے ہم سب کو بھر دیں گے، جہنم کو سب سے بھر دیں گے ایک چند بندوں کے، تو اس میں گھبراہٹ کی کیا بات ہے۔ نظام کل میں بھی یہی تھا، نظام کل میں بھی یہی تھا کہ قیمتی شے کو باقی رکھنے کے لیے ہم نے کم قیمت اشیاء کو ضائع ہوتے ہوئے دیکھا، قابل قدر ہستی کے لیے ناقدر ہستیوں کو ہم نے فنا ہوتے ہوئے دیکھا۔ ایک انسان کی غذا کے لیے کتنے حیوانوں کو روزانہ ذبح کیا جاتا ہے، کسی کو کوئی آواز نہیں بلند کرتا، کوئی اپنی ہمدردی کو ظاہر نہیں کرتا کہ اتنا خون کیوں بہایا جا رہا ہے۔ ایک انسان کو باقی رکھنے کے لیے کتنے جانور ذبح ہو رہے ہیں، تو جہاں خود انسانوں کی اکثریت جانور ہو جاتا لائک کل انام بل ہم اضل، یہ جانور ہیں ان سے بھی بدتر، تو یہ تو ہمارا دستور اساسی ہے کہ ہم اپنے گراں قدر بندے کی حفاظت کے لیے اگر لاکھوں انسان رائے حق سے ہٹ جائے اور ڈرانا چاہے اس بندے کو، تو ہم اپنے اس بندے کی حفاظت کرتے ہیں، ہم اپنے اس بندے کی حفاظت کرتے ہیں، اور اتنی حفاظت کرتے ہیں کہ دنیا حیران ہو جاتی ہے۔ وقت میں نے لیا، میں واپس آ رہا ہوں کل کے آخری حصے پر، سورہ صاد، لأغوینهم اجمعین الا عبادک منهم المخلصین، میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکتا، نہیں بہکا سکوں گا۔ تو اے حبیب، اب تم یہ کہہ دو، قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین۔ شیطان کہہ رہا ہے
کہ میں سب کو بہکاؤں گا سوا مخلص بندوں. اور ادھر رسول کا حکم آ رہا ہے وہی سورہ کہ تم کہو کہ جو اجر میں نے مانگا ہے وہ بیکار نہیں مانگا. میں نمائش طلب انسانوں میں نہیں ہوں کہ میں نمائش کرتا پھروں. میں نے بیکار نہیں مانگا, ان ہوا الا ذکر للعالمین. میں نے جو اجر مانگا ہے وہ عالمین کے لیے ذکر ہے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, اور اس کی خبر تم کو بعد میں چلے گی, اس کا پتہ تم کو بعد میں چلے گا کہ میں نے کیا مانگا ہے. میں نے کیا مانگا ہے, ایک گراں قدر خدمت کو محفوظ کرنے کے لیے اور کروڑوں ظالم بندوں سے نعمت الہی کو بچا کر رکھنے کے لیے. یہ لازمی تھا کہ میں تم سے اجر مانتا اور اجر میں مودت کو واجب کرتا اور مودت کو واجب کر کے قیامت تک کے لیے ایک سلسلے کو قائم کر دیتا تاکہ مایوس ہونے والا شیطان, مایوس ہونے والا شیطان کوئی اور فکر میں مبتلا نہ ہو بلکہ اس کو روز روشن کی طرح اس پر واضح ہو جائے کہ اب ہدایت مستقل ہے, اب ہدایت مستمر ہے, اب ہدایت چھپی ہوئی نہیں ہے. تو اس طرح سے اے رسول اجر مانگو, حفاظت ہم کریں گے. بہت غور سے سنیے, آخری منزل ان ہوا الا ذکر للعالمین. میں نے جو اجر مانگا ہے وہ عالمین کے لیے ذکر ہے. ارے حبیب, انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون, ذکر کو ہم نے نازل کیا ہے, ذکر کی حفاظت ہم کریں گے, ذکر کی حفاظت ہم کریں گے. اے رسول, جب تم دنیا سے جاؤ گے تو اولاد ذکور میں تمہارے لیے کوئی وارث نہیں ہوگا. حفاظت ذکر ہے, نواسے آئیں گے اور نوازے اس سن میں ہوں گے کہ دنیا کی نگاہ یہ بھی طے نہ کر سکے گی کہ یہ محافظان انسانیت ہے, یہ محافظان انسانیت ہے. نگاہوں پہ پردے ڈال دیں گے. ہر دور میں امامت غائب رہی ہے, شعور بشر سے امامت غائب رہی ہے. نواسوں کو چھوڑیں گے تم اور دنیا یہ سمجھے گی ہاں بیٹی کی اولاد, بیٹی کی اولاد. اور حکومت کا نظام ایک نئے رخ پہ جائے گا, ایک نئے رخ پہ جائے گا. اور ہم بے حفاظت تمام تمہاری اولاد کو لے چلیں گے. کبھی کسی وقت عرض کر چکا, پھر دوہرا رہا ہوں, علی سے کسی نے پوچھا آپ کو جبر سے مسجد میں لے گئے اور آپ چلے گئے فاتح خیبر اور گلا بندھا ہوا, فاتح بدر و حنین اور گلے میں رسی, تلوار کیوں نہیں کھینچی؟ تو علی کا جواب نہج البلاغا میں آج تک موجود ہے. ارشاد فرمایا, میں نے دائیں اور بائیں طرف دیکھا, میں نے سوا میرے بچوں کے کسی کو اپنا مددگار نہیں پایا, صرف میرے بچے تھے, میری بیوی تھی. فظننت بهم عن المنیا, میں ڈر گیا کہ میں تلوار لے کے حملہ کروں تو ادھر مجھے مصروف رکھیں گے, میرے بچوں کو قتل کر دیں گے, میرے بچوں کو قتل کر دیں گے. میں ڈر گیا میرے بچوں کی موت سے, میں چلے گیا مسجد. یہ محافظ ہے, یہ مرضی الہی کے ساتھ جانے والا ہے, یہ حفاظت کی, بچوں کی حفاظت کی. فظننت بهم عن المنیا, کہ میں نے اپنے بچوں کو محفوظ کر لیا یہ سمجھ کے کہ ہاں اب علی بھی آ گئے, اب علی بھی ہمارے ساتھ آ گئے اور بچے محفوظ رہ گئے. ورنہ کون سی بات تھی تاریخ کے دھارے پر یہ اعلان کہ معلوم نہیں جب جنگ چھڑ گئی اور علی کو لوگوں نے گھیر لیا تو کسی نے بچوں کو قتل کر دیا, بات آئی گئی ہو جاتی. آج اسلام کا کیا مقام ہوتا, آج ملت کا کیا مقام ہوتا اگر وہ دو بچے زندہ نہ رہتے.
وہ دو بچے زندہ رہ گئے, ان کی نسل آگے بڑھ گئی, تو پھر دین بھی, دیانت بھی, اللہ کا نام بھی, رسول کا ذکر بھی, کلمہ بھی, اذان بھی, نماز بھی, حج بھی, روزہ بھی, زکات بھی. ورنہ شاہی تو اس بات پہ تلی ہوئی تھی کہ ہم جو چاہے معصیت کریں گے اور مشیت الہی پہ ڈال دیں گے, کہ تیری مرضی ہی یہی تھی. اور یہ وجہ تھی, یہ وجہ تھی کہ حسین ابن علی نے آخری جو دعا کی ہے, آخری جو دعا کی ہے جس کو سارے علماء نے لکھا اور جس کے لیے امام فرماتے ہیں کہ تیسری شعبان کو وہ دعا پڑھی جائے جو آخری دعا حسین ابن علی نے پڑھی تھی. بڑی تعریف کی اپنے معبود کی اس دعا میں, کبھی فرصت ملے تو عرض کروں گا انہی ماہ مبارک رمضان کے مبارک دنوں میں کہ آخری دعا کے کیا الفاظ تھے حسین ابن علی کے. اللہم انت متعال المکان عظیم الجبروت. آخری الفاظ دعا کے یہ ہیں کہ الہی فحکم بیننا وبین قومنا, پروردگار آج اب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان تو فیصلہ کر, تو فیصلہ کر. انہم غرونا وخذلونا وخدعونا وقتلونا, پروردگار انہوں نے ہم کو دھوکہ دیا, انہوں نے ہم سے مکر کیا, انہوں نے ہم کو قتل کیا. انت احکم الحاکمین. دیکھا آپ نے, مقرب بندہ فیصلہ چاہتا ہے, فیصلہ چاہتا ہے. آپ رحمت کو دیکھ رہے ہیں, آپ رحمت کو دیکھ رہے ہیں. جس نے قربانی دے دی وہ فیصلہ چاہتا ہے کہ پتا ہمارا حق کیا ہے. آواز آئی کہ ہاں فیصلہ ہو گیا. آپ پریشان ہو جائیں گے, آپ پریشان ہو جائیں گے کہ حسین نے روزے عاشور دعا کی, اللہم احکم بیننا وبین قومنا, پروردگار میں ہم میں اور ہماری قوم میں فیصلہ کر. تو آپ یہ سمجھیں گے کہ قیامت کے لیے دعا تھی, نہیں, دعا اسی وقت قبول ہوئی, اسے اس وقت قبول ہوئی. اور آواز آئی, میرے بندے اب میرے ذکر کے ساتھ تیرا ذکر. بندے اب میرے نام کے ساتھ تیرا نام. یہ فیصلہ, یہ فیصلہ. ظالم مطرود ہے, ظالم شقی ہے, ظالم ملعون ہے, ظالم نفرت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا. دنیا ظلم کا جب تذکرہ کرے گی نفرت سے کرے گی. لے میرا فیصلہ, لے میرا فیصلہ کہ جہاں جہاں حق ہے تو ہے, جہاں جہاں خیر ہے تو ہے. اے وارث آدم, اے وارث نوح, اے وارث ابراہیم, اے وارث موسیٰ, اے وارث محمد صلوات خدا بندہ ہم کو کامل الایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر ملت کو متحد, مملکت کو مستحکم.